من گدائے تو یا رسول اللہ جان فدائے تو یا رسول اللہ جان فدائے تو یا رسول اللہ گربیا بدی دا سر مکشوں گربیا بدی دا سر مکشوں خاک پائے تو یا رسول اللہ خاک پائے تو یا رسول اللہ کاش ہے بودے کاش ہے مل بودے درشن آئے تو یا رسول اللہ درشن آئے تو یا رسول اللہ ارحم الراحمین بخش ارحم الراحمین بخش بے رضائے تو یا رسول اللہ رضائے تو یا رسول اللہ سر نہادست بردرت سادی سنہادست بردرت سادی سنہادست بردرت سادی در ہوائے تو یا رسول اللہ در ہوائے تو یا رسول اللہ من گدائے تو یا رسول
This program is the sole property of Central Productions, Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.